بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. शुरू करते हैं आज का सबक अंडरस्टैंडिंग तफसीर क्लास सूरतुल लहब और सूरतुल इखलास। आज हम पढ़ेंगे अल्लाह की तौफीक के साथ। तो इंशाल्लाह ताला हम शुरू करते हैं अपनी सूरतुल लहब। तो पहले जो है इसका हम शान नज़ूल जो है वो देख लेते हैं कि इसका शान नज़ूल क्या हुआ था। शान नज़ूल पिछली दफ़ा भी आपको जैसे कि बताया गया था कि हर सूरत का एक बैकग्राउंड होता है कि वो जो सूरत है या कुछ आयतें जो हैं वो किस वजह से नाजिल हुई हैं। कभी कोई आयत या कुछ सूरत जो है किसी खास वजह से उसकी जो रेवलेशन होती है उसका कुछ खास कॉज होता है, उसको हम कहते हैं शान नज़ूल कि नाजिल होने की हाल या नाजिल होने की वजह क्या थी, उसकी रिवील होने का कॉज क्या था। तो सूरतुल लहब को जो वजह बनी थी नाजिल होने की वो कुछ इस तरह से थी। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि जब ये आयतें नाजिल हुई, कौन सी आयतें सूरत शुअरा में आती हैं, वअन्ज़िर आशीरतकल अक़रबीन, वअन्ज़िर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डराएं, आशीरतकल अक़रबीन अपने करीबी खानदान वालों को, यानी जो आपके रिलेटिव्स हैं, जो आपके फैमिली वाले हैं, उनको आप क्या करें, अल्लाह के अजाब से वार्न करें, उनको डराएं। जब ये आयतें नाज़िल हुई तो शुअरा में 19वें पारे में आती हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतहा का एक माउंटेन पहाड़ी है, उसकी तरफ तशरीफ ले गए और उस माउंटेन पर चढ़कर आपने पुकारा या सबाहू या सबाहू। ये ऐसे ही है कि किसी को अरब में जो है बुलाने के लिए, किसी को वार्न करने के लिए, जैसे कोई कलिमात होते हैं कि उसके वो अल्फाज सुनकर, वो कलिमात सुन के जैसे सायरन होता है वो बजता तो आपको पता चल जाता है कि कोई खतरा है। तो इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस माउंटेन पे चढ़ के ये अल्फाज पुकारे। इन अल्फाज से हमें पता चल के कि कोई अहम, कोई इंपॉर्टेंट बात है, कोई इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि जिसकी वजह से हम सबको जो है गादर होने के लिए क्या कहा जा रहा है। तो सारे कुरैश वाले जो है वो क्या हुए, वहां पर जमा हो गए, उस पहाड़ी के इर्द गिर्द, उस माउंटेन के पास जो है वो जमा हो गए। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बताओ कि अगर मैं तुमको ये खबर दूं कि जो आपका एनिमी यानी आपका जो दुश्मन है वो आपके ऊपर सुबह के वक्त या शाम के वक्त यानी किसी भी एनी टाइम जो है आप पर अटैक करने वाला है, तो क्या आप मेरी बात पे बिलीव करोगे? क्या आप मुझे सच मानोगे? इस बात पे आप यकीन करोगे? तो उन सब ने जवाब दिया जी हाँ, यानी उन सब ने क्या कहा, हाँ जी हम आपकी बात पे यकीन करेंगे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली थी 40 इयर्स की उम्र में, यानी 40 साल की उम्र में आपको नबूवत मिली थी। उससे पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में सादिक और अमीन के नाम से मशहूर थे। सादिक के सबसे ज्यादा सच बोलने वाला, और अमीन के लोग आपके पास अपनी चीजें रखवा के जाया करते थे, वो जो है उन अमानतें उनके पास रखवाया करते थे और आप उनकी हिफाजत किया करते थे। तो उनको भी पता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ नहीं बोला, तो ये बात भी झूठ नहीं हो सकती। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर फरमाया कि मैं तुम्हें जो है मुसलमानों, मैं तुम्हें सुनो, मैं तुम्हें अल्लाह के सख्त अजाब से डराता हूँ, यानी अल्लाह की जो पनिशमेंट है मैं तुम्हें उससे वार्न करता हूँ जो तुम्हारे बिल्कुल सामने है। तो इस पर अबू लहब ने कहा तू तबाह हो जाए, नाउज़ुबिल्लाह, कि रून यू कि तूने हमें इसलिए जमा किया था, कि इस बात के लिए तूने हमें सीज किया, या तूने इस बात के लिए हमें गादर किया था कि तू हमें ये बताया कि अल्लाह का सख्त अजाब जो है वो तुम पर आने वाला है, ये कोई बात है? तो इस पर अल्लाह ताला ने ये सूरत नाज़िल फरमाई, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, कि अबू लहब ने हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में नाउज़ुबिल्लाह बद्दुआ की। उनको एक तरह से बद्दुआया कलिमात थे, कर्ज वाले कलिमात थे कि तू तबाह हो जाए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह का नबी का जो नाम है वो रहती दुनिया तक रहेगा, तबाह हो तू और तेरी औलाद और तेरी नस्ल और तेरे हाथ। तो उस पर जो है ये सूरत नाजिल हुई थी। तो ये इसकी क्या बनी थी, वजह बनी थी। अब तब्बत यदा अबी लहब व तब, तब्बत टूट गए, यदा हाथ, यद कहते हैं हाथों को, हाथ को यद कहते हैं एक हाथ को, इसके आगे अलिफ जो लग गया, यदा यानी दोनों हाथ, ठीक है। तब्बत टूट गए, यदा दोनों हाथ, अबी लहबिन किसके, अबू लहब के, व तब और वो क्या हो गया, बर्बाद हो गया, ठीक है, बर्बाद हो गए अबू लहब के दोनों हाथ, या पेरिश द हैंड्स ऑफ अबू लहब एंड पेरिश, के दोनों हाथ उसके बर्बाद हुए, टूट गए और वो क्या हो गया, बर्बाद हो गया।
تو अबू लहब, ये अबू लहब का असल जो नाम है वो क्या था? अब्दुल उज्जा। इसका असल नाम था अब्दुल उज्जा था, और ये अब्दुल मुतलिब की औलाद में से था, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा था ये। और इसका रंग बहुत ज्यादा सुर्ख था, इसका कम्प्लेक्शन जो है वो बहुत ज्यादा रेड था, रेडी कलर का था ये। इस वजह से इसको जो है, इसका जो निक नेम है या कुन्या जो आप कह सकते हैं, वो अबू लहब के नाम से मशहूर हो गया। क्योंकि लहब का मतलब क्या होता है? फ्लेम, कि जिस तरह फ्लेम जो है वो बिल्कुल रेड होता है या सुर्ख रंग होता है, सुर्ख होता है तो रेड होता है, इस वजह से इसका नाम जो है वो अबू लहब के नाम से क्या हो गया? मशहूर हो गया, इसका जो निकनेम है। तो कुरान करीम ने इसका जो रियल नाम यानी अब्दुल उज्जा को छोड़कर इसे अबू लहब के नाम से पुकारा, कि टूट गए अबू लहब के हाथ। मतलब ये था वो इस वजह से कि जो अब्दुल उज्जा, उज्जा इनके बुत का नाम था, ठीक है, मुशरिकाना इनके जो है जिनकी ये पूजा करते थे, उज्जा उसका नाम था, और अब्द का मतलब होता है बंदा, यानी उज्जा का बंदा। तो अल्लाह ताला ने इसको अवॉइड करके इसका जो नाम था अबू लहब, उससे पुकारा, इसके निक नेम से पुकारा। और जो लहब है, ये जहन्नुम से भी एक तरह से इसकी मुनासबत है। वो इस तरह से कि लहब किसे कहते हैं? फ्लेम को कहते हैं, ठीक है। तो इसी तरह जो जहन्नुम के एक जो है वो दहकते हुए शोले को भी कहा जाता है, इसलिए अल्लाह ताला ने इसको अबू लहब के नाम से ही पुकारा। और ये जो शख्स था, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ही बड़ा, जिसे कहते हैं ना, बड़ा, बहुत बड़ा एनिमी था। और ये इस्लाम के भी शदीद खिलाफ था। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत इसने तकलीफें दी हैं, बहुत अजियतें दी हैं, बहुत ट्रबल की हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने इसके लिए ये सूरत जो है वो क्या की? नाजिल फरमाई। अब तब्बत यदा, टूट गए दोनों हाथ अबू लहब के, ठीक है, टूट गए दोनों हाथ। अब इस सूरत में बयान किया जा रहा है कि उसके हाथ जो है वो टूट गए हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि फिजिकली, कि वाकई में उसके हाथ जो है वो टूट जाएंगे, कि उसके हाथ जो ब्रेक हो जाएंगे और आपको टूटे हुए नजर आएंगे, नहीं। इसका मतलब कि बद्दुआ देना है, कि वो बर्बाद हो जाए। वो अरब में होता है, जैसे टूट गए उसके हाथ, कि वो बर्बाद हो गया, उसका कुछ रहा ही नहीं है। और वैसे भी जो इंसान के जो हाथ है, इंसान का हाथ जो है उसके सारे, जिसके जितने भी आपके बॉडी के जो पार्ट्स है, उसमें सबसे ज्यादा जो है अहमियत रखता है। इसलिए जो है अल्लाह ताला ने उसके हाथों से उसको पूरे जिस्म को ही बयान फरमा दिया कि उसके पूरा, जो उसका पूरा नफ्स है या पूरा की पूरी जो जात है, वो क्या होगी? बर्बाद होगी, वो क्या होगी? तबाह होगी। तो इसमें उसको क्या दी जा रही है? बद्दुआ दी जा रही है अल्लाह की तरफ से, कि जल्द ही वो क्या हो जाएगा? बर्बाद होगा। और वो बर्बाद जो है वो उसकी जो है वो बर्बादी जो है वो यकीनी है। तो इसमें जो है उसकी खबर दी जा रही है। और इसका जो टूटना है वो इस तरह से तरह है कि जिस तरह एक कोई शख्स जो हो कि अपने मंसूबों को मुकम्मल तौर पे नाकाम हो जाता है। क्या मतलब? कि एक शख्स बहुत प्लानिंग्स कर रहा है आपके खिलाफ, व मकर अल्लाह, कि वो प्लानिंग्स कर रहा है, क्या प्लानिंग्स कर रहा है? कि आपको जलील करवाए, आपको दो बंदे के दरमियान जो आपकी इज्जत है वो जिल्लत में बदल दे, या आपके खिलाफ कोई तदबीरें करे ताकि आप जो है बिल्कुल ही आपकी जो है वो जलील होकर रह जाएं। और आज जिस तरह अबू लहब ने जो है वो तदबीरें की, आपके खिलाफ तरह तरह की प्लानिंग्स की, लेकिन वो सब के सब क्या हो गए? फेल होके रह गई। देखे, व मकर अल्लाह, और तुम भी वो भी तदबीर करते हैं, वो भी प्लानिंग करते हैं, और अल्लाह भी प्लानिंग कर रहा है। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह जो है वो सबसे ज्यादा बेहतरीन क्या है? प्लानिंग करने वाला है या तदबीर करने वाला है। तो जितनी मर्जी कोई आपके खिलाफ तदबीरें कर ले, प्लानिंग्स कर ले, एंड में होता वही है जो अल्लाह चाहता है। तो लोगों के चाहने से कुछ नहीं होता है। तो उसने बहुत ज्यादा कोशिश की थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करने में, और इस्लाम को जो है खिलाफ बहुत ज्यादा इसकी प्लानिंग्स थी। इस्लाम के पैगाम को, उसके मैसेज को रोकने के लिए, उसको स्प्रेड होने के लिए। तो अल्लाह ताला ने इसे क्या कर दिया? बर्बाद किया। अल्लाह ने इसे बद्दुआ दी कि ये क्या होगा? बर्बाद होगा। वह तब, अब देखें, टूट गए अबू लहब के दोनों हाथ, वह तब, और वह बर्बाद हो भी गया। पहला जो जुमला था उसमें बद्दुआ थी कि जो है ये क्या हो? अबू लहब जो है वो बर्बाद हो जाए। और दूसरा जो है वह तब, इसमें बताया जा रहा है कि वो बर्बाद हो गया, यकीनी, यानी बर्बाद हो चुका। कैसे हुआ? कहते हैं जब जंग बदर हुई थी, जंग बदर की जो है वो, जब इसे पता चला कि हम उसमें जो है वो हमने डिफेट हुई है, हम शिकस्त हो गई है, तो ये जब खबर मक्का में पहुंची तो इसे इतना ज्यादा शॉक्ड हुआ इस बात को लेके कि हम कैसे, हमें कैसे शिकस्त हो सकती है, हम कैसे उन मुसलमानों से, जो चंद गिनती में भी चंद लोग हैं, उनसे जो है हम कैसे हार सकते हैं। तो उसके बाद जो ये 7 दिन तक से भी ज्यादा जिंदा नहीं रह सका था। और इसकी जो मौत है बड़ी पिटीबल जो है वो स्टेट में हुई थी। वो इस तरह से कि इसको जो है प्लेग यानी ताउन की जो है एक गिल्टी, एक टॉन्सिल जो है इसके गले में पता नहीं कहाँ निकला था, लगता है गले में इसकी गिल्टी निकली थी प्लेग की।
اور آپ کو پتا ہے کہ جو تعاون یعنی پلیگ کی جو بیماری ٹرانسمیٹڈ ہوتی ہے ایک دوسرے سے ہمیں کیا ہو جاتی ہے ٹرانسفر ہوتی ہے پاس ہوتی ہے. تو اس وجہ سے جو اس کے گھر والے تھے اس خوف سے کہ یہ چھوت کی بیماری ہے انہوں نے اس کو جو ہے بالکل آئسولیٹ کر دیا اکیلا چھوڑ دیا اس کے پاس کوئی بھی نہیں جاتا تھا اور وہ اسی حالت میں جو ہے اپنے گھر میں پڑا رہا اور اسی حالت میں اس کی موت آ گئی اور جب وہ مر گیا تو اس کو کوئی دفنانے بھی نہیں چاہ رہا تھا اس کے اتنے بیٹے تھے کسی نے بھی اس کو دفنانے کا کام نہ کیا 3 دن تک اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ ویسے ہی پڑی رہی اور ظاہری بات ہے جب اس کی ڈیڈ باڈی 3 دن تک ویسے ہی پڑی رہے گی تو کیا ہوگا اس کا وہ کیا ہو جائے گی اس میں سے بدبو آنے لگ جائے گی اسمیل آئے گی اسٹنک ہو جائے گی اس کی باڈی اس میں سے اتنی زیادہ بدبو تھی بہت زیادہ بدبو پھیل گئی تو وہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے جو ہے ان کے بیٹوں کو پھر ٹانٹ کرنا شروع کیا تانے دینا شروع کیے کہ تم کس طرح کے بیٹے ہو تمہارے باپ کی ڈیڈ باڈی میں سے لاش میں سے بدبو آ رہی ہے گل سڑ رہی ہے اور تم اس کو دفنا نہیں رہے تو پھر انہوں نے کیا کیا انہوں نے جو ہے کچھ ورکرز کو مزدوروں کو بلوایا کہ وہ اس کو اٹھا کے دبائیں تو وہ جو ورکرز جو مزدور تھے وہ آئے انہوں نے جو ہے ایک جو ہے گڑھا کھودا اور ایک سٹک کے ذریعے سے اس کی جو لاش تھی اس کی جو ڈیڈ باڈی تھی اس کو ایک سٹک کے ذریعے سے اس میں ڈال دیا اور اوپر سے پتھر ڈال دیے اوپر سے سٹون ڈال دیے اتنا اس کا برا جو ہے وہ دنیا میں کیا ہوا تھا اس کی موت ہوئی تھی اور آخرت میں بھی جو ہے اس کا کتنا ہی برا ہی انجام ہے جتنا اس دنیا میں برا انجام تھا. آگے ہے ما اغنا عنہ مالہ وما کسب ما اغنا ما نہیں اغنا کام آیا عنہ اس کے مالہ اس کا مال وما کسب اور جو بھی اس نے کمایا یعنی جو بھی اس کی ویلتھ تھی مالہ جو بھی اس کی ویلتھ تھی وہ بھی اس کے کام نہیں آئی وما کسب اور جو بھی اس نے ارن کیا تھا وہ بھی اس کے کام نہیں آیا. تو ما کسب کے مطلب کیا ہے کہ جو کچھ اس نے کمایا یعنی جو بھی اس کا جو بزنس تھا وہ بہت بڑا بزنس مان تھا تجارت کیا کرتا تھا ٹریڈ کرتا تھا اس سے جتنے بھی اس کو پروفٹ ہوئے وہ بھی جو مال کے ذریعے سے حاصل ہوا وہ اس کے کوئی کام نہیں آیا اور کہتے ہیں اس سے مراد اس کی اولاد بھی ہو سکتی ہے کیونکہ اولاد کو بھی انسان کی ارننگ یعنی اس کی کمائی کہا جاتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا اطیبو کہ سب سے زیادہ پاکیزہ مال ما اکل الرجل جو آدمی کھاتا ہے من کسبہ اس کی اپنی کمائی میں سے ہے. سب سے پیور مال جو انسان کھاتا ہے سب سے بیسٹ اور پیورسٹ جو مال ہے جو انسان کھاتا ہے وہ اس کے اپنے ہاتھ کی کمائی ہے اور پھر وَإِنَّ وَلَدِهِ مِن كَسَبِهِ اور بے شک اس کی جو اولاد ہے وہ بھی کیا ہے اس کی کمائی میں سے ہے یعنی اس کی کمائی کا حصہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے بچوں کے پیسوں میں سے بھی کھا سکتا ہے اپنے بچوں میں سے کھانا ایسے ہی ہے کہ جیسے وہ اپنی کمائی سے کھا رہا ہے اس لیے اپنے والدین کے اوپر آپ کو خرچ کرنا چاہیے. یہ آپ کی ذمہ داریوں میں سے ہے کہ آپ اپنے والدین کی ضروریات کا خیال رکھیں ٹھیک ہے. تو اس لیے سب سے زیادہ حلال اور طیب چیز وہی ہے جو انسان اپنی کمائی سے کھاتا ہے اور آدمی کی اولاد بھی کیا ہے اس میں داخل ہے یعنی اولاد کی کمائی میں سے کھانا بھی کیسے ہے جیسے آپ اپنی کمائی میں سے کھا رہے ہیں جتنا آپ کی اپنی ارننگ پہ حق ہے رائٹ ہے اسی طرح آپ کی اپنی اولاد کی ارننگ پہ بھی کیا ہوتا ہے رائٹ ہوتا ہے ان کی ارننگ پہ بھی آپ کا حق ہوتا ہے. اچھا اور دیکھیں یہی دو چیزیں تھیں. اب اللہ تعالیٰ نے یہ جو ابو لہب تھا اس کو جو ہے مال بھی بہت زیادہ دیا تھا اور اولاد بھی اس کی بہت زیادہ تھی. اس کے پاس مال بھی اتنا تھا بہت زیادہ اور اللہ تعالیٰ نے اس کو پتہ نہیں 10 یا 11 مجھے لگتا ہے اس کے بیٹے تھے اس کو بیٹے بھی بہت زیادہ دیے ہوئے تھے. تو وہ کہتا تھا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو اللہ کی پنشمنٹ سے ڈرایا تو ابو لہب نے یہ بھی کہا تھا کہ جو کچھ میرا یہ نیفیو کہتا ہے اگر وہ ٹروتھ ہے یعنی وہ حق ہے تو میرے پاس اتنا مال ہے اور اتنی میرے پاس بچے ہیں نا کہ میں ان کو دے کر اپنی جان بچا لوں گا. تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی ما اغنا عنہ مالہ وما کسب یعنی جب اس کو خدا اللہ کی پکڑ آئے گی اللہ کا عذاب پکڑے گا تو نہ تو اس کا مال کام آیا اور نہ ہی اس کی اولاد کام آئی اور یہ تو حال اس کا دنیا میں ہے. یعنی جو کچھ اس کی مال ویلتھ تھا اور جو اس کی اولاد تھی جب اس کی موت واقعہ ہوئی تو دیکھیں کس طرح اس کی موت ہوئی کہ اس کی اولاد نے بھی اس کو ہاتھ نہیں لگایا تو نہ اس کی مال اور نہ ہی اس کا اولاد جو ہے وہ کام آئی. تو یہ اس کا دنیا میں حال تھا. آگے آخرت کا ذکر ہے کہ آخرت میں اس کا کیا حال ہوگا سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ سَيَصْلَى ان قریب یسلا وہ ڈالا جائے گا نارن آگ میں ذات لہب کیسی آگ میں ڈالا جائے گا شولوں والی آگ میں. ٹھیک ہے میں نے پہلے بتایا کہ لہب کا مطلب کیا ہوتا ہے شولہ ہوتا ہے یعنی he will enter to burn in the fire of blazing flame.
کہ وہ بھڑکتی ہوئے شعلوں والی آگ میں کیا ہوگا، ڈالا جائے گا۔ تو یہ اس کا کیا تھا، اینڈ تھا، جو کہ یعنی قیامت کے بعد جو آخرت میں اس کا حال ہوگا، یہ اس کا حال بیان کیا جا رہا ہے کہ مرنے کی اس کی موت اتنی بری ہوئی، اور مرنے کے بعد جب قیامت کا دن ہوگا تو یہ شیورٹی جو ہے یہ کس میں جایا جائے گا، جہنم میں جائے گا، اور آگ میں اس کو کیا کیا جائے گا، داخل کیا جائے گا۔ آگے اس کی بیوی کے بارے میں، وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اور اس کی بیوی بھی حمالت الحطب، وہ اٹھاتی ہے حطب، لکڑیوں کے گٹھوں کو، ٹھیک ہے، اٹھانے والی ہے لکڑیوں کے گٹھے کو، اینڈ از وائف دا carrier of firewood۔ ابو لہب کی بیوی، اس کا کیا حال ہے، کہتے ہیں اس کا جو نام ہے عربہ تھا، اور اس کی کنیت ام جمیل تھی، اور یہ ابو سفیان کی بہن تھی، اور اس کے دل میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت زیادہ جیلسی، عداوت، بغض اور ill feelings تھی۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ وہ رات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں تھرونز یعنی کانٹے دار لکڑیاں بچھایا کرتی تھی، اور آپ کو بہت تنگ کیا کرتی تھی، بہت زیادہ جو ہے آپ کے بارے میں بری باتیں بھی کیا کرتی تھی۔ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضرت اسما رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ جب یہ صورت نازل ہوئی نا، وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، یہ والی صورت نازل ہوئی تو ام جمیل نے اس کو سنا، تو پھر وہ بڑا اسے غصہ آیا، بڑی وہ اگری ہوئی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلی، اور اس کے ہاتھ میں ایک پتھر بھی تھے، یعنی کچھ اس نے سٹونز بھی جو ہیں اپنے ہاتھ میں بھر کر وہ نکلی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجب میں، یعنی انہوں نے آپ کی جو ہے اس نے بدتریفی کی، یا آپ کے بارے میں غلط باتیں کرنے لگی، ill speaking کہہ سکتے ہیں، ill thoughts کہہ سکتے ہیں، آپ کے بارے میں جو ہے بدخوئی کہہ سکتے ہیں، بری باتیں کرتے ہوئے جو ہے، اور کچھ شعر یعنی کچھ جو ہے اپنی جو ہے پونز وغیرہ پڑھتی ہوئی جا رہی تھی۔ حرم میں پہنچی تو وہاں پر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف فرما تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ آ رہی ہے، اور مجھے یہ ڈر ہے، میں اس بات سے جو ہے وہ ڈر کر رہا ہوں، مجھے یہ فیل ہو رہا ہے کہ یہ آپ کو دیکھ کر کوئی غلط کام کرے گی، کوئی غلط کام لازمی کرے گی۔ تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مجھے دیکھ ہی نہیں سکے گی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ آپ کے موجود ہونے کے باوجود، آپ وہیں پہ پریزنٹ تھے، موجود تھے، لیکن اس کے باوجود یہ آپ کو نہیں دیکھ سکی تھی۔ اس نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تمہارے صاحب نے، تمہارے دوست نے، تمہارے کمپانین نے، تمہارے نبی نے میری ہجر کیا، یعنی میرے بارے میں کچھ غلط باتیں کی ہیں، ill speak کیا ہے، اور کچھ قرآن کی آیتیں جو ہے میرے بارے میں بیان کی ہیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، اس گھر کے رب کی قسم، انہوں نے تمہاری کوئی برائی نہیں کی۔ اس سے وہ واپس چلی گئی، ٹھیک ہے، انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظر ہی نہیں آئے۔ اور حضرت ابو بکر صدیق کے جواب کا مطلب یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو نہیں کی تمہارے بارے میں کوئی بھی بات۔ قرآن پاک کی آیتیں آئی ہیں تو وہ تو اللہ کا کلام ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے، نبی کا کلام تو نہیں ہے، تو اللہ نے کی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو تمہارے بارے میں کوئی بھی غلط بات نہیں کی۔ اب یہ جو تھی وامراتو حمالۃ الحطب، کہ اس کی بیوی جو ہے وہ کیا کرتی تھی، لکڑیوں کے جو ہے وہ گٹھے کو اٹھانے والی تھی۔ کیا مطلب ہے حمالت الحطب کا، کہ کاریر آف فائر وڈ، کیا مطلب کہ وہ سوختہ یعنی لکڑیاں جو ہے وہ جنگل سے کیا کرتی تھی، تلاش کرتی تھی، اور اس کا ایک مطلب یہ بھی آتا ہے آگ لگانے والی، ٹھیک ہے، حمالت الحطب کا مطلب ہوتا ہے آگ لگانے والی، یعنی عرب والے جو ہیں وہ چغل خوری جو کرتا ہے اس کو بھی کیا کہتے ہیں، حمالت الحطب، کہ یہ کیا ہے، چغل خورا، کیا مطلب کہ آگ لگانے والا ہے۔ جس طرح یہ لکڑیاں جو ہیں فائر وڈز جو ہوتی ہیں یہ آگ لگانے کا کام کرتی ہیں، فائر کا کام کرتی ہیں، اسی طرح چغل خور جو ہوتا ہے اس کا عمل بھی ایسا ہی ہوتا ہے، وہ اپنی چغل خوری کے ذریعے سے گھروں میں، فیملیز میں آگ کو بھڑکا دیتا ہے۔ یہ عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو تکلیف دینے کے لیے چغل خوری کا کام بھی کرتی تھی، اس لیے اس آیت میں ابو لہب کی بیوی کو حمالت الحطب کہا ہے کہ یہ بہت بڑی کیا تھی، چغل خور عورت تھی۔ اب چغل خوری جو ہے کیا ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں چغل خور یعنی جو بائٹنگ کرتے ہیں وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے، اور فرمایا کہ 3 عمل ایسے ہیں کہ جو انسان کے تمام اعمال صالح یعنی رائچیس جو آپ کے آکٹس ہوتے ہیں یہ ان کو بھی کیا کر دیتے ہیں، رول کر دیتے ہیں، ڈسٹروائے کر دیتے ہیں۔ وہ کون کون سے، ایک تو یہ چغل خوری کرنا، بیک بائٹنگ کرنا، دوسرا ٹیل بیئرنگ یعنی کہانی بیان کرنا، جھوٹی باتیں بیان کرنا، ٹھیک ہے، جھوٹ بولنا، اور تیسری کہانیاں بیان کرنا، اپنی طرف سے باتیں لگا لگا کے بیان کرنا، نمبر 3 لائنگ یعنی جو ہے جھوٹ بولنا۔ تو یہ جو 3 عمل ہیں، یہ جو باتیں ہیں، یہ آپ کے اعمال کو کیا کر دیتی ہیں، بالکل ضائع کر دیتی ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ بعض اوقات
سم ٹائم انسان اپنی زبان سے ایک ایسا کوئی کلمہ، ایک ایسی کوئی بات نکالتا ہے، ایک ایسی کوئی بات کرتا ہے کہ جس کی وہ بودر بھی نہیں کرتا کہ میری زبان سے کیا نکل رہا ہے، اور آدمی اپنے اس بات کرنے کی وجہ سے اس کا رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ جہنم میں 70 گز کی مسافت پہ کیا کرتا ہے، جا کر گر جاتا ہے۔ ایک کلمہ، ایک بات بے دہانی کی ہوئی کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، وہ آپ کو اتنا دور گرا دیتی ہے۔ اسی طرح ایک کلمہ، اچھی بات جب انسان کے کیا کرتی ہے، آپ کے رینکس کو، آپ کے سٹیٹس کو ہائی کرتی ہے۔ لہٰذا اس زبان کی ہمیں حفاظت کرنی چاہیے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ اے انسان، تو اپنی زبان کی حفاظت کیا کر کہ کہیں یہ اسدا تجھ کو ہی نہ ڈس لے۔ یعنی یہ جو سانپ سنیک سے آپ نے تشبیہ دی، وہ اس وجہ سے کہ جو زبان کی شکل ہے وہ بھی کس جیسی ہوتی ہے، سانپ جیسی ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو سانپ کا، جو زبان کا جو ڈسا ہوا جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، مر جاتا ہے۔ جو زبان ہے وہ آپ کو کیا کرتی ہے، جو سانپ اگر آپ کو ڈسے تو وہ دوسرا بندہ مرتا ہے، لیکن جو زبان کا ڈسا ہوا ہوتا ہے اس کا زہر خود انسان اپنے اندر لے رہا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ پھر یحییٰ بن معاذ فرماتے ہیں کہ زبانوں کے بہت سے مقتول، یعنی زبانوں کے بہت سے قتل کیے ہوئے قبرستانوں میں مدفون ہیں۔ یعنی زبان انسان کو وہاں تک پہنچا دیتی ہے جہاں پر کیا ہوتا ہے، اس کے بعد انسان کی کیا ہوتی ہے، صرف موت ہوتی ہے اور کوئی بھی راستہ باقی نہیں بچتا ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صمت نجا، کہ جس نے خاموشی اختیار کی اس نے نجات پالی۔ تو حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کی ایک نصیحت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی کہ ابو ذر، کہ تم مجھے دو چیزوں کی، دو عادتیں ایسی ہیں کہ جو دیکھنے میں تو بہت زیادہ ہلکی پھلکی نظر آتی ہیں لیکن آپ کی جو ہے پشت پہ، یعنی آپ کی باگ پر بڑی ہیوی ہیں، وہ جو سوری آپ کی میزان پر جو ہے بہت زیادہ ہیوی ہیں۔ وہ کون سی ہیں؟ ایک تو لمبی خاموشی اور دوسرا اچھا اخلاق۔ تو زبان کو جو ہے انسان کو اچھا استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ انسان جو کچھ بھی بولتا ہے وہ لکھا جا رہا ہے، اور جو لکھا جا رہا ہے اس کو جو ہے اسکیل کیا جائے گا، وہ تولا جائے گا، تو پھر سزا اور جزا آپ کو مل کے رہے گی۔ کیونکہ قرآن پاک میں آتا ہے ما يلفظ من قول الا لديه رقیب عتید، کہ کوئی بھی لفظ انسان اپنے منہ سے نکالتا ہے، کوئی بھی ورڈ آپ اپنے منہ سے نکالتے ہیں تو وہ جو ہے ہمارے پاس کیا ہے، محفوظ ہے۔ جو ہمارے نگران فرشتے ہیں جو تمہارے بائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے ہیں، اسے کیا کر رہے ہیں، اپنے پاس محفوظ کر رہے ہیں۔ تو اس لیے بولتے ہوئے آپ کو کیا کرنا چاہیے، بہت ہی احتیاط کا کام لینا چاہیے۔ آگے ہے فی جیدہا حبل من مسد، کہ اس کی گردن میں حبل ایک رسی ہے، من مسد کھجور کی رسی ہے یا بٹی ہوئی ایک رسی ہے، اس کی گردن میں رسی ہے مونج کی، یعنی بٹی ہوئی۔ کیا مطلب، in her neck will be a rope of palm fiber۔ اب یہ جو مسد ہے، مسد جو ہے یہ جو ہے سین سے نکلا ہوا ہے، سین کے ساکن سین کے ساتھ ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، رسی کے یا ڈور بٹنے کے، یا اسی طرح تار چڑھا کر مضبوط کرنے کے ہوتے ہیں۔ کیا مطلب ہوتے ہیں اس کے، کہ ٹویسٹ روپ اور کورڈ اور ٹو ٹویسٹ اٹ اسٹرانگلی اینڈ ٹائٹلی، کہ کسی رسی کے اوپر آپ رسی چڑھا کر اسے مضبوطی سے جب آپ اس کو ٹویسٹ کرتے رہتے ہیں نا، اس کا مطلب ہوتا ہے مسد، جو مضبوطی سے کیا کی جاتی ہے، بنائی جاتی ہے۔ حبل من مسد، اس سے مراد کھجور کی رسی بھی ہے، رسی بھی ہو سکتی ہے۔ فرمایا کہ اگرچہ یہ جو ابو لہب کی جو بیوی تھی، یہ کیا تھی، بڑی ہی مالدار تھی، بڑی ہی غنی تھی، اپنی قوم کی سردار مانی جاتی تھی، مگر اتنی اس کی طبیعت میں کنجوسی تھی، اتنی زیادہ کنجوس تھی کہ بجائے اس کے کہ اپنے جو ہے ورکرز ان سے کام کرواتی اور ان سے یہ چیزیں منگوایا کرتی، یہ جو ہے خود جنگل میں جایا کرتی تھی اور جا کے جو ہے لکڑیاں اکٹھی کیا کرتی تھی اور اس کو اپنے سر پہ نہیں رکھتی تھی، اس کی جو ہے رسی میں باندھ کر اس رسے کو جو تھا ٹویسٹڈ، جو اس کا ٹویسٹ روپ ہوتی تھی، اس کو اپنے گلے میں باندھا کرتی تھی، گلے میں ڈال کر لے کر آیا کرتی تھی۔ تو ایک دفعہ کیا ہوا، یہی جو اس کی جو رسی تھی، اس کا جو ہے وہ جو ہے اس کی وجہ سے اس کا گلا دبا ہو گیا، اور اسی رسی کی وجہ سے اس کی کیا ہوگی، موت ہو گئی تھی۔ تو یہ اس کا کیا ہوا تھا، انجام ہوا تھا، اور آخرت میں بھی کہا جاتا ہے کہ اس کو جو ہے اسی طرح گلے میں جو ہے اس کے توق پہنایا جائے گا، ٹویسٹڈ جو ہے وہ روپ کا یا پام ٹری کا، جسی طرح بھی آگ کا جو ہے اس کا توق پہنا کر اسے جہنم میں کیا کیا جائے گا، ڈالا جائے گا۔ آگے دیکھیں سورۃ الاخلاص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الاخلاص، اس کا انٹروڈکشن دیکھ لیں کہ یہ جو ہے کس طرح کی صورت ہے، کس کے ریویل ہونے کی کیا وجہ تھی، کس وجہ سے یہ ریویل ہوئی تھی۔ تو یہ ابتدائی مکی صورت ہے، یہ بہت چھوٹی مگر بہت ہی امپورٹنٹ صورت ہے۔
نماز میں صرف آپ اس کو اس انٹینشن سے مت پڑھیں کہ یہ چھوٹی صورت ہے تو ہم اس کو نماز میں پڑھ لیں. اخلاص کا مطلب کیا ہے؟ یعنی جو کوئی اس کو سمجھ کے پڑھے گا، اخلاص، مخلص ہونا، سنسیئر ہونا، پیور ہو جانا، یعنی جو کوئی اس کو سمجھ کے پڑھے گا، اس پہ بلیف لے کر آئے گا، تو اس کا جو بلیف ہے، جو اس کا عقیدہ ہے، اس کا جو فیتھ ہے، وہ کیا ہو جائے گا؟ خالص ہو جائے گا، بالکل پیور ہو جائے گا. اور یہ صورت کیوں نازل ہوئی تھی؟ اس کا کاز کیا بنی تھی ریولیشن کی؟ وہ کیا تھا؟ شان نزول کیا تھا؟ لوگوں کے سوال کے جواب میں مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ آپ جس معبود کی عبادت ہمیں بلاتے ہیں، کہتے ہیں کہ آؤ اللہ ایک ہے، اللہ یہ کہتے ہیں، تو ہمیں یہ بتاؤ کہ وہ اللہ ہے کیسا؟ یعنی وہ آپ کا جو رب ہے، اس کا سلسلہ نسب یعنی اس کے ماں باپ، اس کے جو ہے کوئی بہن بھائی ہوگا، اس کا کوئی ماں باپ ہوگا نعوذ باللہ، اس کی بیوی یا اس کے بچے، وہ کون ہے؟ ہمیں اس کے بارے میں جو ہے کچھ بتاؤ. تو ان لوگوں کے جواب میں یہ صورت نازل ہوئی کہ تم اللہ کا سلسلہ نسب یعنی اللہ کے بارے میں جاننا چاہتے ہو تو سنو وہ اللہ کون ہے. تو یہ صورت جو ہے 1/3 قرآن کے جو ہے وہ برابر ہے. حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی ایک رات میں قرآن کا تیسرا حصہ یعنی 1/3 جو ہے حصہ پڑھنے سے عاجز ہے؟ تو صحابہ کرام جو ہے وہ کہنے لگے کہ قرآن کا 1/3 یعنی ایک حصہ جو ہے وہ کیسے ہم پڑھ سکتے ہیں؟ تو اس پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل هو اللہ احد، قرآن کے جو ہے 1/3 کے حصے کے کیا ہے؟ برابر ہے. تو اہل علم بیان فرماتے ہیں قرآن کا جو ہے 3 حصوں میں وہ ڈیوائڈ کرتے ہیں، 3 سیکشن اس کو کرتے ہیں. ایک جو سیکشن ہے، جو ایک حصہ وہ آپ کے بلیف کے اوپر ہے، آپ کے عقیدے کے اوپر بات کرتا ہے، اور جو 1/3 ہے وہ کمانڈز یعنی رولنگ جتنے بھی ایشوز ہیں، حرام حلال کے بارے میں، نکاح کے بارے میں، حیض کے بارے میں، حج، روزہ، زکوٰۃ، جتنے بھی سود کے بارے میں، اس کے بارے میں ذکر ہے. اور ایک جو حصہ ہے وہ پریویس جتنی بھی نیشنز یا امتیں گزر چکی ہیں ان کے سرکمسٹانسز یا ان کے حالات کے اوپر ہے. تو یہ جو صورت ہے یہ آپ کے بلیف کی اتنی کمپریہنسو، اتنی جامع صورت ہے، اس لیے اس صورت کو 1/3 حصے کے جو ہے کیا کر دیا؟ قرآن کے برابر قرار دے دیا. تو جو کوئی اس صورت کو پڑھ لیتا ہے تو 3 دفعہ اس کو پڑھتا ہے تو اسے ایک قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ کتنی آسانیاں ہیں ہمارے لیے. پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ دین پر چلنا مشکل ہے، دین پر کام کرنا مشکل ہے، دین ہم سے ہماری آزادی کو کیا کرتا ہے؟ چھینتا ہے. حالانکہ دین جتنا آسان ہے اور دین نے جتنی اس عورت کو آزادی دی ہے اور جتنا اس کو رائٹس اور حقوق دیے ہیں، اتنے کسی بھی مذہب نے یا کسی بھی جگہ نے آپ کو اتنے رائٹس یا حقوق نہیں دیے جو اسلام آپ کو آپ کے حقوقوں سے نوازتا ہے. اور بعض اوقات سم ٹائم لوگ جو ہے دین اس لیے بھی نہیں سیکھتے کہ ہمیں اس پر عمل کرنا پڑے گا، اور عمل جو ہے بڑی مشکل چیز ہے. حالانکہ جب آپ دین کو سیکھتے ہیں تو عمل کی راہیں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خود بخود آسان بنا دیتے ہیں. دین پر عمل کرنا نہایت ہی کیا ہے؟ آسان ہے. تو اس صورت کو اگر آخری 2 صورتوں کے ساتھ ہر فرض نماز کے بعد ایک بار اور مغرب اور فجر کے بعد 3 دن بعد پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو آپ لوگوں نے یہ حدیث سن لی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بارے میں عمل جو ہے پتہ چل گیا ہے. تو آپ سب لوگ اس کو اپنے عمل میں لے کر آئیں کہ ہر نماز کے بعد ایک بار سورۃ الفلق، سورۃ الناس اور سورۃ الاخلاص، اور فجر اور مغرب کے بعد 3 بار اس کو اپنی روٹین کا حصہ بنائیں. اب دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تم جس رب کی بات کرتے ہو وہ رب ہے کون؟ تو اللہ اپنا انٹروڈکشن دیتا ہے. اللہ فرماتے ہیں قل، آپ کہہ دیجئے، ہوا وہ، اللہ اللہ احد ایک ہے. تم پوچھتے ہو نا کہ وہ کتنے ہیں، وہ 1 ہے، وہ 2 ہے، وہ 3 ہے، اس کے بیٹا بیٹی جتنا پوچھتے ہو، تو کہہ دو وہ اللہ صرف کتنا ہے؟ ایک ہے. اس کا کوئی بھی معبود نہیں ہے، اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے. اب کس چیز میں کس چیز میں ایک ہے؟ اللہ بھی، اللہ ذات میں ایک ہے. اللہ اس کا کوئی نہ ماں ہے، نہ کوئی باپ ہے، نہ کوئی بہن ہے، نہ کوئی بھائی ہے، نہ کوئی بیٹا ہے. یہ سب رشتے کمزوری کی علامت ہے، انسان کے ویکنس ہونے کی علامت، ویک پوائنٹ ہے انسان کے. اور انسان کمزور ہے، وہ رشتے داریوں کے بغیر نہیں چل سکتا. کوئی آدمی اگر یہ کلیم کرے کہ مجھے جو ہے کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے تو یہ بات سراسر غلط ہے. اگر کوئی کہے کہ مجھے اپنے ماں باپ کی ضرورت نہیں ہے، یا مجھے اپنے بہن بھائیوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اپنی بہن کی ضرورت ہے، مجھے اپنے بھائی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یا مجھے اپنے بھائی کی ضرورت ہے، مجھے اپنی بہنوں کی ضرورت نہیں ہے،
یا کسی بھی رشتے کے بارے میں مجھے اپنی اولاد کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اپنے بیوی کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اپنے شوہر کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ کہنا جو ہے وہ کیا ہے، سراسر غلط ہے کہ میں جو انڈیپینڈنٹ ہوں، میں اپنا خود کماتی ہوں، خود کھاتی ہوں، تو مجھے کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان رشتوں سے نوازا ہے، چاہے وہ آپ کے ماں باپ کی شکل میں ہو، بہن بھائیوں کی شکل میں ہو، جو بھی رشتے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہیں، تو یہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. اللہ نے آپ کے لیے یہ رشتے کیا کیے ہیں، خود چوز کیے ہیں کہ آپ کا یہ بہن ہوگا، یہ بھائی ہوگا. آپ دیکھیں ہر ایک کے بہن بھائی، آپ کا اور بہن بھائی ہے، میرا اور بہن بھائی ہے، تو یہ اللہ نے ہمیں دیے نا، ہم نے خود تو چوز نہیں کیا نا. اللہ نے ہمیں دیے، ماں باپ بھی اللہ نے ہمیں دیے، بہن بھائی بھی دیے، اولاد بھی اللہ نے ہمیں دی. ہم نے تو نہیں منتخب کی کہ جو ہے یہ فلاں کی بچی جو ہے وہ میری ہو جاتی، یا مجھے بس بیٹا ملتا، یا بیٹی نہ ملتی، یا بیٹیاں ملتی. یہ اللہ نے ہمیں دیا ہوا ہے. تو ہم اس نعمت کو جو ہے اگر قدر کیسے ہوگی، اس نعمت کی قدر یہ ہوگی کہ ہم ان کے حقوق اچھے سے ادا کریں، ان کے حقوقوں کو ہم ادا کرنے والے بنے، نہ کہ ہم ان سے قطع تعلقی کرنے والے بنے چھوٹی چھوٹی باتوں پر. تو بہرحال اللہ کی جو ذات ہے وہ ان تمام رشتوں سے پاک ہے. تو اللہ کیا ہے، وہ اکیلا ہے. اللہ صفات میں ایک ہے. کیا مطلب کہ اللہ کی جیسا کوئی سننے والا نہیں، اللہ کی جیسے کوئی غیب کا علم رکھنے والا نہیں ہے، اس جیسا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے، اس جیسا کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. میں جو ہوں اس ٹائم آپ کے میرے سامنے جتنی چیزیں ہیں وہ دیکھ سکتی ہوں، اپنے پیچھے نہیں دیکھ سکتے. اگر پیچھے دیکھنا ہے تو مڑ کے دیکھنا ہے. اور میں اپنے گھر میں جتنی چیزیں ہیں وہ دیکھ سکتی ہوں. اگر اوپر کوئی کہے، یا آپ کے گھر میں اوپر کہیں، آپ کو نہیں پتا کہ اوپر کیا ہو رہا ہے جب تک آپ اوپر نہیں جائیں گے. یا میرے گھر میں کیا ہو رہا ہے آپ کو نہیں پتا، آپ کے گھر میں کیا چیزیں ہیں مجھے نہیں پتا ہے. تو اللہ کی جو ذات ہے وہ سر چیز کو ہر وقت میں کیا کر رہی ہے، دیکھ رہی ہے، سن رہی ہے، دے رہی ہے ہر وقت. تو اللہ کیا ہے، صفات میں بھی ایک ہے، حقوق میں ایک ہے، رائٹس میں ایک ہے. یعنی پوجا، پرستش، عبادت، ورشپ صرف اللہ کا رائٹ ہے. سجدہ کرنا صرف اللہ کا حق ہے، اس کے علاوہ کسی کو بھی سجدہ کرنا بالکل بھی جائز نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں یہ عورت کو کہتا کہ اپنے شوہر کو کیا کرے، سجدہ کرے. تو اس اللہ نے یہ اختیار کسی کو دیا ہی نہیں کہ وہ کسی اور کو سجدہ کرے. تو یہ درباروں پہ جا کے، قبروں پہ جا کے سجدہ کرنا، یہ بدعات میں سے ہے، یہ شرک میں سے ہے، یہ شرک میں سے ہے، بدعات بھی نہیں بلکہ یہ شرک ہے اللہ کے ساتھ. اور ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک کیا ہے، بہت بڑا ظلم ہے. اور اللہ اختیارات میں ایک ہے، اتھارٹیز میں ایک ہے. کیا مطلب؟ یعنی اللہ نے جب کسی چیز کو حرام قرار دے دیا تو وہ حرام ہے، اللہ نے کسی چیز کو حلال قرار دے دیا وہ حلال ہے. اور موت اور حیات کے فیصلے کہ کس نے کب مرنا ہے، کس وقت میں مرنا ہے، تو وہ سب کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ان اللہ عنده علم الساعہ، بے شک اللہ کے پاس ہے کہ وہ اللہ کے پاس کہ قیامت کب آئے گی. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور بارش کب برسے گی. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور ماں کے پیٹ میں کیا ہے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، کہ آدمی نے کل کو کیا کمانا ہے، یہ بھی اللہ کو پتا ہے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، اور انسان کو موت کہاں آنی ہے. یہ سب اللہ کے علم میں سے ہے. ہر چیز اللہ کے کیا ہے، بغیر نہیں ہل سکتی، اللہ کے اختیار کے بغیر نہیں ہل سکتی. اب ہم اپنا دیکھیں، ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم اللہ کی جو ہے کتنی بار بات سنتے ہیں. ہم اپنے نفس کی بندگی کرتے ہیں یا اپنے رب کی بندگی کرتے ہیں. ہم اب شیطان کی بات سنتے ہیں یا اللہ کی بات سنتے ہیں. تو اپنے آپ کو اللہ کی حوالے کریں، ہر ایک بات میں، ذات میں، صفات میں، حقوق میں، اختیارات میں صرف اللہ کو ایک مانیں. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں. اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ وہ کیا ہے، بے نیاز ہے، نیڈ لیس ہے. یعنی اللہ وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اور جن باطل معبودوں کو لوگ پوچھتے ہیں وہ اپنے مریدوں کی ہر چیز کے محتاج ہے. یعنی جن لوگوں کو آپ پکارتے ہیں، جس بھی اپنی حاجت کے لیے پکارتے ہیں، جن بھی کہ اللہ کے جی فلاں بابے کے پاس جا رہے ہیں کہ ہماری جو غربت ختم ہو جائے، ہمارے جو ہے پیسوں میں برکت پڑ جائے، تو وہ آپ کے لیے کیا تعویذ کرے گا، کیا دم کرے گا، کیا وہ آپ کے لیے جو ہے آپ کو چلے کاٹ کے دے گا. وہ خود آپ سے پیسے مانگ رہا ہے، وہ آپ سے پیسے مانگ کر آپ کے لیے دعا کرے گا. آپ خود سوچیں. تو دینے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ کی ذات ہے. یرزق من یشاء، اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اللہ وہ جسے چاہے رزق دیتا ہے بغیر حساب کے، بغیر حساب کے. تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، جس کے لیے چاہے جس کو کیا کر دیتا ہے، تنگ کر دیتا ہے. تو جس کے لیے چاہے رزق کو کیا کر دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے. تو یہ اللہ کے فیصلے ہیں. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین میں کوئی بھی ایسا جاندار نہیں ہے کہ جس کے رزق کی ذمہ داری اللہ نے اپنے اوپر لی ہوئی ہے. تو اللہ سے مانگے. اولاد کا مسئلہ ہے، اولاد نہیں ہو رہی تو اللہ سے مانگے. یہ جو
लोग फरलान दरबार पे मन्नत मांगते हैं, वहां पर चढ़ावे चढ़ाए जा रहे हैं, उनके आगे सजदे किए जा रहे हैं, फलां बाबे ने मुझे इस तरह से कहा है। तो ये सब चीजें क्या है, बेकार है, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है यखलुकु मा यशा, अल्लाह वो जो चाहे तखलीक करता है, यहबु लिमन यशा इनाफम व यहबु लिमन यशा उद्दुकुर, अल्लाह जिसे चाहे वो बेटे देता है और जिसे चाहे बेटियां देता है। कहीं बेटियां होती हैं उनके पास बेटा नहीं, कहीं सिर्फ बेटे होते हैं उनको बेटियां नहीं, तो ये अल्लाह की देन है, इसमें किसी का भी कोई हाथ नहीं है। क़ुरान व इनाथा, कभी कभी किसी को बेटे और बेटियां मिक्स करके दे देता है, तो इसमें आपका कमाल नहीं है। अगर आपके पास मिक्स औलाद है, बेटे भी हैं बेटियां भी हैं, तो इसमें आपका कोई कमाल नहीं है। या और जिनके पास बेटियां हैं तो इसमें उनकी कोई कसूर नहीं है कि उनके पास सिर्फ बेटियां ही हैं, और जिनके पास बेटे हैं तो ये जो है ये अल्लाह की देन है। अल्लाह जिसको चाहे जो मर्जी अता करे, वह जालू मन यशा वकीमा, और अल्लाह जिसे चाहे बांझ रखता है, अल्लाह नहीं देता, अल्लाह की मर्जी है ना। अल्लाह के लिए देना कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह ने नहीं दे रहा तो ये भी अल्लाह के हाथ में है। तो मांगना हमने किससे है? सिर्फ अल्लाह से मांगना है। फला तावीज करवा दें कि औलाद हो जाए, फला तावीज, ये नहीं है, ये अल्लाह के हाथ में। अल्लाह खुद साफ कह रहा है कि मेरे हाथ में है, मैं हूं देने वाली जात, मुझसे मांगो, मैं जो चाहे अता करूं और जब चाहे अता करूं। अल्लाह वो जात है कि जो हजरत मरियम को बगैर बाप के जो है वो बगैर शोहर के जो है बेटा दे सकता है, तो आपको क्यों नहीं, आपको और हमें क्यों नहीं दे सकता है? अल्लाह ताला हजरत इब्राहिम को इतने बुढ़ापे में जाके जो है वो औलाद हजरत इस्माइल या इसहाक जो है वो दे सकता है, नवाज सकता है, तो आपको क्यों नहीं दे सकता? हजरत जकरिया को कि उनकी हड्डियां बिल्कुल टूट चुकी हैं, बिल्कुल वो बूढ़े हो चुके हैं, और शैबा वरा के उनके जो सर के बाल हैं वो बिल्कुल सफेद हो चुके हैं, और उनकी बीवी बांझ हो चुकी है, उसके बावजूद अल्लाह ताला ने उनको क्या किया? हजरत याहिया से नवाजा। तो अल्लाह ताला के हाथ में है, मांगना हमें सिर्फ किससे है? अल्लाह की जात से है। और बाकी जितने ममरूद हैं, मा यमलिकूना मिन क़ितमीर, उनकी औकात क्या है? उनकी क्या औकात है? वो तो जो खजूर होती है, जो डेट होती है, जो खजूर का एक होता है, आप उसके जब सीड को निकालते हैं तो उसके ऊपर एक वाइट सा कवर होता है, एक बारीक सफेद छिल्ली होती है, वो तो उसके भी मालिक नहीं है। और उनकी औकात क्या है? यस्लुबहुमुद्दबाबु, कि अगर उनसे उनके हाथ में कोई चीज और वो मक्खी छीन के ले जाए, एक मक्खी, शै अल्लाह यस्तंक़िज़ुहु मिन, वो तो इस चीज पे भी कादिर नहीं है कि उसको वापस लेकर आ जाए। दाअफुत तालिब वल मतलूब, कि जो तलब करने वाले उनके पास बैठे हुए हैं और जिनसे तलब किया जा रहा है, दोनों कितने वीक हैं, कितने कमजोर हैं। तो आपने मांगना, हमने किससे मांगना है? अल्लाह से मांगना है। अल्लाह जिसे चाहे बेटे दे, बेटियां दे, पांच करे, एक दे, दो दे, ये अल्लाह के हाथ में है। तो अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि अल्लाह ताला हमें शिर्क से क्या रखे, महफूज रखे, क्योंकि ये शिर्क की वजह से सारे हमारे अमाल क्या हो जाते हैं? जाया हो जाते हैं, सारे के सारे हमारे अमाल अकारत हो जाते हैं। सोमद में देखें, अल्लाह बेनियाज है, उसे किसी चीज की जरूरत नहीं है, ना उसको नींद आती है, अल्लाह तखुदहु सिनतुम वला नौम, ना वो थकता है और ना ही उसको किसी चीज की तलब होती है। तसव्वुर करें कि अल्लाह ताला इस वक्त करोड़ों इंसानों और बेशुमार क्रिएचर्स की जरूरतों को पूरा कर रहा है। इसी तरह अल्लाह ताला जो है इस आयत को पढ़ते हुए दुआ भी करे कि अल्लाह तू मेरी जरूरतों को पूरा करता रहा है, आगे भी अल्लाह तूने ही पूरी करनी है। ठीक है, अल्लाह तू मुझे अपना मोहताज बना, अपने अलावा किसी का मोहताज न रख, मुझे अपने आगे हाथ फैलाने वाला बना, मुझे अपने आगे मांगने वाला बना, मुझे अपने आगे रोने वाला बना, लोगों के सामने रोने से और अपने उनके सामने हाथ फैलाने से मेरी हिफाजत फरमा। लम यलिद, लम नहीं, यलिद उसने जना ही गिव बर्थ, वलम और ना ही वजीबोन, यानी ना ही वो जना गया। क्या मतलब? यानी अल्लाह जो है, जब इंसान देखें थक जाता है तो वो क्या करता है, यानी अल्लाह की ना कोई औलाद है और ना वो किसी की औलाद है। जब इंसान थक जाता है तो बच्चे उसका क्या करते हैं? दिल बहलाते हैं, उसको खुश करते हैं, बच्चों को देख के खुश होता है। जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो बच्चे इसका क्या बनते हैं? सहारा बनते हैं, सपोर्ट करते हैं, उसको जो है सहारा देते हैं। तो जब इंसान मर जाता है तो बच्चों से उसका नाम क्या रखता है? जारी रखते हैं। जारी बात है, आपकी औलाद, आप मर जाते हैं, आपकी औलाद के जरिए से कि फला का बेटा, फला की बेटी, तो और आपके जो है वो सिलसिला क्या रहता है? जारी रहता है। तो अल्लाह ताला इन सारी कमजोरियों से पाक है। ठीक है, अल्लाह ताला ना वो थकता है, ना वो बोर होता है, ना वो बुरा होता है, वो हमेशा से है, इसलिए ना इसका कोई बाप है ना माँ है, वो हमेशा से रहेगा, इसलिए इसको औलाद की भी जरूरत नहीं है। तो हमने क्या करना है? इस आयत को पढ़ें और इस मैसेज को, यानी अल्लाह जो है वो लम यलिद वलम यूलद, ये जितने जो क्रिश्चियन हैं या जो यहूदी हैं उन तक इस मैसेज को फैलाएं, जो हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं, और यहूद हजरत उजैर को अल्लाह का क्या करते हैं? बेटा करार देते हैं। वलम यकुल्लाहु, वलम यकुल्लाहु, और नहीं है
कुल लहू कुफुवन अहद, और उसका कोई भी कंपानियन या उसका कोई भी बराबर या कोई उसका हमसर नहीं है। क्या मतलब उसका कोई भी बराबर नहीं है? यानी दिल में उसकी अजमत ऐसी छा जाए कि दूर दूर तक कोई नजर ना आए, ना जात में, ना सिफात में, ना हकूक में, ना इख्तियारात में। अब खुद अपना हम अपने आप को जो है देखें, अपना एग्जाम करें, जरा अपना मुआयजना करें कि क्या मैं अल्लाह के अलावा किसी और से डरती हूँ? मैं जो किसी और से उम्मीदें हैं, मेरी एक्सपेक्टेशन अल्लाह के अलावा किसी और से हैं, किसी और को मैं अल्लाह से ज्यादा मजबूत, ताकतवर, स्ट्रॉन्ग समझती हूँ? तो अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह तू मेरे लिए काफी हो जा, यानी मेरी हिफाजत कर और मेरी जरूरतों को पूरा कर दे। जो शख्स हकीकी मायने में अल्लाह से डरता है तो सारी दुनिया में इससे डरती है। तो मोहब्बत से क्या करें, बार बार इसको पढ़ें। एक सहाबी ने जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, फरमाया कि मैं हर रकत में सूरत इखलास पढ़ते थे। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आप किस वजह से हर रकत में सूरत इखलास पढ़ते हैं, फिर उसके बाद कोई और सूरत उसके साथ मिलाते हैं? तो उन्होंने कहा, मुझे इस सूरत से बहुत मोहब्बत है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपकी इस सूरत से मोहब्बत की वजह से अल्लाह ने आपको जन्नत में दाखिल कर दिया। हुब्बका इय्याहा युदखिलुकल जन्नह, कि आपसे इस मोहब्बत की वजह से अल्लाह ने आपको जन्नत में जो है वो दाखिल कर दिया। तो नोट कीजिए कि अल्लाह के रसूल ने सूरत से मोहब्बत का जिक्र किया है, ना कि बार बार पढ़ने का। तो हमको इस सूरत से मोहब्बत पैदा करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। ये मोहब्बत किस तरह से आएगी, किस तरह आएगी मुझे ये मोहब्बत, किस तरह मैं अल्लाह से मोहब्बत करूंगी? तो उसके लिए कुछ बातें देखें। अगर हम किसी शख्स से पहली बार मिले, हम पहली दफा किसी के घर गए या उसको अपने घर में इनवाइट किया है, तो इंट्रोडक्शन शुरू होता है, हाँ जी मेरा नाम ये है, मेरे पास, मैं शादीशुदा हूँ, मेरे बच्चे हैं, मैं जॉब करती हूँ। आपको ये सारी बातें इस तरह जो है इंट्रोडक्शन से हम लेना शुरू करते हैं, ठीक है। और अगर उसके खानदान में, उसकी फैमिली में, उसके रिलेटिव्स में कोई कोई फेमस कोई कोई मिनिस्टर हो, या कोई प्लेयर हो, कोई एथलीट हो, या कोई भी किसी भी किस्म कोई बिजनेसमैन हो, तो वो किसी ना किसी बहाने से, एक्सक्यूज से उसका जिक्र जरूर करेगा, वो जरूर मेंशन करेगा। और वो भी बड़ी खुशी और मोहब्बत से करेगा कि ये जो मेरे अंकल है वो प्राइम मिनिस्टर है या मिनिस्टर है फलां इलाके के, मेरा भाई जो है फलां ऑफिसर है। तो याद रखिए कि अल्लाह जो हमारे खालिक हैं, हमारे मालिक हैं, हमारे राजिक हैं, हमसे 70 माओ से भी ज्यादा मोहब्बत करने वाले हैं, फिर हम क्यों ना उसका बार बार जिक्र करें। और वो भी इस तरह जैसे अल्लाह ने हमें सिखाया सूरत इखलास में। यानी हमारी जो महफिलें हैं, हमारी जो मजलिसें हैं, वो अल्लाह के जिक्र से मुनव्वर होनी चाहिए कि अल्लाह ने जो हमें बताया है, हदूद अल्लाह के बारे में बात करें कि अल्लाह का दीन हमें क्या सिखाता है, और अल्लाह हमारे बारे में कि अल्लाह हमें इतना मेहरबान, इतना बड़ा मोहसिन है कि हम इतनी अल्लाह की नाफरमानियों पे नाफरमानियां करते जा रहे हैं, उसके बावजूद भी वो हमें देता जा रहा है। तो हम उसका क्यों ना जिक्र करें। हम हर नेमत के बारे में जिक्र करते हैं कि हमारे पास खाने के लिए बहुत अच्छा है, हमारे पास औलाद, अल्लाह ने हमसे औलाद से नवाजा हुआ है, हमें अच्छे शोहरों से नवाजा हुआ है, माँ बाप हैं, बहन भाई हैं, इतनी नेमतों से नवाजा हुआ है। तो हम इन सब नेमतों का वहां बैठ कर जिक्र करते हैं एक दूसरे के साथ कि जो है मैंने खाने में ये बनाया है, और खाना जो है मुझे बनाने का सलीका बहुत है, मेरे घर में क्लीनिंग का बड़ा अच्छा इंतजाम है, मैं सफाई करने में बहुत तेज हूँ, या मेरी औलाद बड़ी ओबीडियंट है, बड़ी फर्मा बरदार है। तो ये जो सब चीजें जिस जात ने आपको नवाजी हुई हैं, उस जात का क्यों नहीं जिक्र करते कि अल्लाह, कि जिसने आपको इस काबिल बनाया है, क्यों नहीं उसका जिक्र करते? अगर अल्लाह ने आपको इल्म दिया है, शोहरत दी है, स्टेटस दिया, क्यों नहीं उसका जिक्र करते? तो उस देने वाले को आप कैसे भूल सकते हैं? तो अल्लाह को बार बार याद करें। वो भी कैसे? सूरह इखलास में अल्लाह जैसा तारीफ देता है कि वो अल्लाह एक है। बार बार अगर इसको रिमाइंड करवाएं कि अल्लाह वो एक है और उसको किसी की भी जरूरत नहीं है, हम उसके मोहताज हैं, कदम कदम पर हम उसके मोहताज हैं। एक पत्ता भी नहीं हिलता तो हम कैसे हिल सकते हैं अल्लाह की तौफीक के बगैर? आपका और मेरा इस क्लास में आना, ये मेरा और आपका कमाल नहीं है, ये अल्लाह की तौफीक के साथ मुमकिन हुआ है। नहीं तो कितने लोगों तक इस क्लास का मैसेज पहुंचा होगा, कितने लोगों तक ये गया होगा, लेकिन कितनों ने पढ़कर इसको इग्नोर किया, और कितनों कितनों ने इस क्लास में आके शिरकत की। तो आपका और मेरा इस क्लास में पार्ट करना, मेरा आपको पढ़ाना और आपका यहाँ पर आना, ये अल्लाह की तौफीक के बगैर मुमकिन नहीं था। तो ये अल्लाह जिसको चाहता है वो चुनता है। हमेशा अपने आप को खुशकिस्मत समझा करें, अपने आप को एक वैल्यू दिया करें कि हमारी एक अहमियत है, अल्लाह ने हमें चुना हुआ है। अपने बारे में सोचा करें कि मैं इस क्लास में जा रही हूँ तो अल्लाह की तौफीक के साथ जा रही हूँ, मैं अल्लाह की खास बंदों में से हूँ, क्योंकि अल्लाह ताला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मैं युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, कि अल्लाह ताला जिससे भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ दे देता है, उसे दुनिया की समझ नहीं देता। हमारे नजदीक समझदार कौन है? जिसे दुनिया की समझ है। और पागल वो गया कि जो फारिग हम पाकिस्तान में क्या ट्रेंड होता है
جو بچے نہیں پڑھ سکتے انہیں مدارس میں ڈال دیا جاتا ہے، یہ بیوقوف ہیں، پڑھ نہیں سکتے، پڑھنے میں نکمے، انہیں مدرسے میں ڈال دیا جائے۔ یہ دین اتنا سستا ہے کیا ہمارا؟ اتنا سستا رہ گیا کہ کند ذہنوں کے لیے رہ گیا ہمارا دین۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کہ جو کچھ اللہ جو ہے جس کو سمجھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ دیتے ہیں، ہر ایک غیر کو دین کی سمجھ نہیں دیتے ہیں۔ تو آپ اپنے آپ کو خوش قسمت تصور کریں کہ اللہ تعالیٰ اتنا احسان ہے کہ ہماری نسلیں بھی اس کا احسان نہیں اتار سکتی کہ تو نے مجھے جو ہے وہ منتخب کر لیا ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا یہاں پہ آنا جو ہے قبول فرمائے، اور جو کچھ جو ہم نے آج پڑھا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ